उम्मीद एक खूबसूरत एहसास है कि जब भी लफ्ज़ उम्मीद जहन में आए तो साथ खुदा का तसव्वुर भी लाजिम आता है। मुझे झूठ के ज़रिए सुकून ना दो, बल्कि हकीकत के ज़रिए तकलीफ़ दे दो। हमें हर रोज़ जद्दोजहद करनी चाहिए ताकि इंसानियत के लिए यह मोहब्बत हकीकत बन जाए। जिस शख्स में मोहब्बत की सलाहियत नहीं होती वो अपनी ज़ाती दोज़ख में हर वक्त जलता रहता है। इल्म और हिकमत की बातें जिसे बेमकसद मालूम हो वो इंतहाई बेमकसद इंसान है, और यकीन रखने वालों को अल्लाह कभी मुकद्दर से हारने नहीं देता। आपका अमल ही आपके अकीदे की अक्कासी करता है, क्योंकि ईमान तो अमल से ही ज़ाहिर होता है, वाज़ और नसीहत से नहीं। लोगों को माफ़ कर दिया कर, क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हें माफ़ करे? बशर के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी मानी को तलाश करे। बशर की कोशिश इंसान बनने की कोशिश है। इसी ऐसे के साथ रहो जो तुम्हारे होने पर रब का शुक्र अदा करे। अपने आमाल की खबर किसी ने नहीं रखी, मगर हाँ खुदा से मुक़द्दर का हर किसी को गिला बहरहाल रहा। कामयाबी ये नहीं है कि आपने दुनिया में कितनी दौलत और शोहरत कमाई है। कामयाबी तो यह है कि आपने खुदा की बारगाह में कितनी इज्जत कमाई है। कुरान तालीमात को जानने के लिए ज़रूरी है कुरान को समझ कर पढ़ा जाए। कुरान हर एक मुसलमान की बेसमझ ज़िंदगी को गलत कहता है। आज के जवानों को सिर्फ सुनने का उसूल बताया जाता है, सोचने का नहीं। आज भी लोग ऐसे हिदायत करने वालों और नसीहत करने वालों से नफ़रत करते हैं जो उनकी ख्वाहिशात के खिलाफ कोई अल्लाह का हुक्म बयान करते हैं। तहकीक, दलील और किताबों को मुताला कीजिए, ज़िंदगी आसान हो जाएगी। जा बजा सजदे नहीं करने पड़ेंगे, और यही चीज़ अल्लाह के करीब होने का सबब बनेगी। कुरान मजीद का मुसलसल ज़ाती मुताला ही बहुत सी गलत फहमियों और गलत कदमों से बचा सकता है, और अक्लमंदी और अल्लाह पर एतमाद में इजाफ़ा होता है। अखलाक ये है कि अल्लाह की रज़ा के लिए अपने मिजाज को बदअखलाक ना होने दे। अल्लाह तुम्हारी दुआएं रद्द नहीं करता, बल्कि वो तो बेहतर वक्त पर नवाजता है। इबादत अगर ज़िंदगी में असर नहीं डाल पाएंगी तो इबादत पर फ़ख्र करने के बजाय अपनी मुनाफिकत पर शर्मिंदा होना चाहिए। हमारी नाकामी इसलिए है कि हम कुरान बगैर समझे पढ़ते हैं और हुक्म दूसरी किताबों का मानते हैं, और जहन में यह है कि हम मुसलमान हैं और खुदा हमसे खुश है। कुरान इंसान के लिए आसानी की राहें खोल देता है, मगर इंसान के लिए भी कुरान खोलना लाजमी है। नजात इसी में है कि किसी भी नेकी और किसी भी गुनाह को छोटा तसव्वुर ना किया जाए। हमेशा की ज़िंदगी का तसव्वुर इंसान को जिम्मेदार और उसकी ज़िंदगी को बामकसद बनाता है। जन्नत जैसे माहौल तक पहुँचने के लिए इस दुनिया की जहन्नम जैसे हालात का सामना करना पहली शर्त है। हुस्न के होंगे चर्चे, मगर मिसालें हमेशा हया की दी जाती हैं। हर वो शब्द तुम्हारे लिए शब कद्र है जिस शब्द की तुम्हें कद्र हो जाए। अगर हमने हकीकी हुस्न देखने की सलाहियत पैदा ना की तो शैतान ज़रूर वलीज़ तरीन चीज़ों को हमारे लिए खूबसूरत करके दिखाएगा। नेकी, खुशी और हुस्न हासिल करने के लिए लाजमी है कि इंसान काम में मसरूफ़ रहे, क्योंकि बेकारी बदकारी को जन्म देती है। एहसास के तर्जुमे नहीं होते, उन्हें बस महसूस किया जाता है। लफ्ज़िशों और गलतियों के मकामात पर खुदा को याद करके उसके निहायत करीब हो जाओ।
and I in Ireland by way by and I in Ireland by way by and I in Ireland by way by I'm a fire and I in Ireland by way by I'm a fire and I in Ireland by way by मैं मत कहूँ ये मैं ही तो है जो इंसानों को मुसीबत में मुब्तला करती है। अना की जड़ बहुत गहरी होती है इंसान के अंदर, जिसकी नज़र सबब बनाने वाले पर होती है, उस सबब से दिल नहीं लगाता। वह इंसान के दिन को ज़रूर मुतासिर करता है, अगर परहेज़गार लोग शिकवा शिकायत नहीं करते। दोस्त उसको समझ जो तन्हाई में तेरे ऐब तुझ पर जाहिर करे और तेरे पीछे लोगों में तेरी तारीफ़ करे और मुसीबत के वक्त तेरे साथ रहे। अगर ज़िंदगी को मुकम्मल तौर पर इंसान की मर्ज़ी के ताबे कर दिया जाए, ज़मीन पर सिर्फ और सिर्फ धूल मिट्टी उड़ेगी। हारना नाकामी नहीं है, हार की वजूहात को ना समझना नाकामी है। सबसे पहली चीज़ जो तुम पर अल्लाह के लिए वाजिब होती है वो ये है कि उसके एहसानात का शुक्र अदा करो और उसकी रज़ा को हासिल करो। मर्द वो है जो अपने नफ्स को लगाम देकर और उसकी बागें चढ़ाकर अपने काबू में रखे और लगाम के ज़रिए उसे अल्लाह ताला की नाफरमानियों से रोके। क़यामत के दिन उसको अमान हासिल होगा जो दुनिया में खुदा से डरता रहा हो। मोमिन का शुक्र उसके अमल से ज़ाहिर होता है, जबकि मुनाफिक का शुक्र सिर्फ उसकी ज़बान की हद तक होता है। सच्चाई तुम्हें इज़्ज़त देगी अगरचे तुम्हें उससे डर ही क्यों ना लगता हो, और झूठ तुम्हें हलाक कर देगा अगरचे तुम उससे मुतमईन ही रहो। अल्लाह ताला ने हमें फ़ना के लिए नहीं बनाया, बका के लिए पैदा किया है। ये दुनिया तो इस काबिल भी नहीं कि तुम उसकी तरफ चल कर जाओ। हैरत है कि तुम इसके पीछे ही सड़ते चले जाते हो। नसीहत करने से परहेज़ करो जब तक तुम खुद पूरे आमिल ना बन जाओ। अल्लाह के अलावा हर चीज़ को छोड़कर खुद को फना कर लेने का नाम रूहानियत है। जिक्र तीन तरह से किया जाता है, एक सिर्फ ज़बान से, दूसरा दिल से और ज़बान से, और तीसरा जिसमें दिल ज़ाकिर रहे यानी दिल में जिक्र करता रहे लेकिन ज़बान गूंगी हो जाए। लेकिन इस मकाम का इल्म खुदा अज़्ज़ व जल के सिवा किसी को नहीं। अपनी कब्र में ज़िंदगी का सामान यानी नेक आमाल भेज दो, बाद में कोई नहीं लाएगा तो पहले से भेज दो। जिसकी ज़िंदगी रूह पर मौकूफ़ है वो रूह निकलते ही मर जाता है, और जिसकी ज़िंदगी का दारो मदार खुदा पर हो वो कभी नहीं मरता, बल्कि तबई ज़िंदगी से हकीकी ज़िंदगी हासिल कर लेता है। जो शख्स यार से यानी अपने रब से जुदा हुआ फिर चाहे वो 100 सहारे रखे, वो बेसहारा ही है। इश्क की आग में जलते हुओं का रंग दर्द के हाथों हमेशा जर्द रहेगा। जिसने ज़ाहिर और बातिन का फ़र्क मिटा दिया वो कमाल तक पहुँच गया, और जो कमाल तक पहुँच गया
وہ خیال تک پہنچ گیا۔ اگر کسی کے دماغ کو جاننا چاہتے ہو تو اس کے لفظوں کو سنو، اور اگر کسی کے دل کو جاننا چاہتے ہو تو اس کا عمل دیکھو۔ محبوب اس ذات کو کہتے ہیں جس کے قریب ہونے کی تمنا ابھی ختم نہ ہو، اپنی ذات سے فنا ہو کر جس کی ذات میں بقا ہونا منظور ہو، اسے محبوب کہا جاتا ہے۔ محبت میں داخل ہونے والا محبت پر بیان اور محبت پر مضمون بھول جاتا ہے، کیونکہ اس کا بیان خاموش ہو جاتا ہے اور کیفیت شروع ہو جاتی ہے۔ پرسکون انسان صبر کے مقام کو بھی شکر کا مقام بنا دیتا ہے۔ محبت کرو، بیان کبھی ضائع نہیں ہوگا۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، میں جب اپنے خدا کے ساتھ ہوتا ہوں تو ہر چیز عبادت کرتی دکھائی دیتی ہے۔ دوسروں کے حال سے واقف اور اپنے حال سے ناواقف ہونا بیوقوفی ہے۔ پاؤں اس طرح پھونک کر رکھ جس طرح اندھا رکھتا ہے، تاکہ تیرے پاؤں پتھر اور ہلاکت کے کنویں سے نجات پا جائیں۔ ہماری توبہ بھی توبہ کی محتاج ہے، اس میں سچائی نہیں ہوتی۔ صرف اللہ جانتا ہے کہ لوگوں کا ایمان کیسا ہے۔ ہمارا کام صرف ان لوگوں تک پیغام پہنچانا ہے جن تک وہ نہیں پہنچا۔ جو دیکھا ہو وہ چھپاؤ، جو نہیں دیکھا وہ مت بتاؤ۔ جب رات شروع ہوتی ہے عاشق اللہ کے بہت شدید محبت کی وجہ سے بیدار اور ہوشیار ہو جاتے ہیں۔ سفید پھول خاموشی میں اگتا ہے، اپنی زبان کو وہ کھول بننے دو۔ وہ مانے یا نہ مانے، حقیقت یہ ہے کہ اللہ جب کسی بندے کا ذکر فرماتے ہیں، بندہ اللہ کا ذکر کرنے لگتا ہے۔ جب تک اللہ بندے کا ذکر نہیں کرتا، بندہ کے اوپر پڑ سکتا ہے۔ وہ بندے کا اللہ یاد کرنا اللہ کی یاد کی بدولت ہے۔ بعض لوگ کبھی کبھی زندہ بچ جاتے ہیں، وہ ایک بڑی موت کو گلے لگانے کے لیے چھوٹی اور حقیر قسم کی موت کو حقارت سے ٹھوکر مار دیتے ہیں۔ محبت اور نفرت میں ایک بڑا واضح اور خطرناک فرق ہے کہ محبت کی شکل میں صورت، اس کا جسم، اس کے خطوط اور خط و خواب یاد نہیں رہتے، مگر نفرت ہمیشہ ایک جسم اور چہرہ رکھتی ہے۔ جب محبت کو پانے کی طرف ہوتی ہے تو محبت کا ایک خون تک میسر نہیں ہوتا، اور جب انسان من مار کر ہمیشہ کے لیے تنہا رہنا سیکھ جاتا ہے تب تک دی محبتیں نچھاور کرنے لگتی ہیں۔ لوگوں کو کھونے سے نہ ڈرو اس بات سے کہ کہیں تم لوگوں کو خوش کرتے کرتے خود کو نہ کھو دو۔ جب کوئی اداس ہو تو اسے نصیحت نہیں کرتے، بلکہ محبت اور ہمدردی کے ساتھ اسے سن لیتے ہیں تاکہ اس کا دن ہلکا ہو جائے۔ اللہ سے ڈرو، وہ دے سکتا ہے، تم سے چھین لینے پر بھی قادر ہے۔ اللہ تمہیں ایک کیفیت سے دوسری کیفیت میں لے جاتا ہے اور سکھاتا ہے مختلف ذریعے سے، تاکہ تم قرآن پڑھ سکو، ایک نہیں دو پروں سے۔ جس چیز سے تمہارا دل مطمئن نہ ہو اس پر کبھی بھروسہ مت کرنا، کیونکہ دل آنکھ سے بہتر دیکھتا ہے۔ جو شخص معیار دولت پر کسی بھی شخص کو اپنا سردار مان لیتا ہے، سمجھو اس شخص کی ضرورت فقط روٹی ہے، عزت نہیں۔ رزق اور موت کا خوف نہ رکھو، یہ اختیار صرف اللہ کے پاس ہے۔ بے شک نہ کوئی تمہارا رزق چھین سکتا ہے اور نہ ہی موت دے سکتا ہے سوائے اللہ تعالیٰ کے۔ اطاعت کیا ہے؟ خدا کی رضا پر راضی رہنے کا نام اطاعت ہے۔ اطاعت کا دائرہ فقط عبادت گاہوں تک محدود نہیں۔ اللہ کے ساتھ عشق کا دعویٰ اس وقت تک چھوٹا ہے جب تک ہم مخلوق خدا کے ساتھ محبت کو اہم نہ سمجھیں، اور وہ نظام شیطانی ہے جو تمام انسانوں کے فائدے کی بجائے صرف ایک خاص طبقے کے فائدے کا تحفظ کرے۔ اچھی نیت ہی اچھا مقدر ہے، اس شخص کی تقدیر بگڑ جاتی ہے جس کے نیت میں فتور ہو۔
और नियत का बुरा इंसान मुकद्दर का बुरा होता है। तुमको खुदा से बढ़कर कोई नहीं चाहता, बस हक यही है तुम भी खुदा से बढ़कर किसी को ना चाहो। अगर मुआशरे में माफ़ी मांगने और माफ़ करने का अमल शुरू हो जाए तो जुल्म का अमल रुक जाता है। हकीकतों का शऊर एक ऐसी नेमत है जिसके हासिल हो जाने के बाद इंसान ज़िंदगी और मौत की फ़िक्र से आज़ाद हो जाता है। कब्रिस्तान में जितनी एहतियात से कदम रखकर चलते हो उतनी एहतियात ज़िंदा लोगों की भी करनी चाहिए। अगर हमारा मकसद खुदा को पहचानना नहीं, फिर मज़हब से कुछ हासिल नहीं होगा। खुदा के फरमान के अलावा मज़ाहिब बेमाना हैं। खामोशी अक्लमंद का ज़ेवर है और बेवकूफ़ का भरम। चेहरा आईना है इंसान के अंदर का। दिल की बात, दिल का हाल चेहरे पर ज़रूर नुमाया होता है। ज़रूरतमंद का चेहरा और है और सफ़ी का और। उसे काटा गया, पीसा गया, बूंदा गया, लेकिन सबक गंदुम से लेना फिर भी दुनिया भूल जाती है। किसी भूखे के काम आने से पहले गौर से देखो, देखती आँख पर रोटी खुशी से फूल जाती है। ज़िंदगी और किस्मत का पता अगर ज़ाइचों, 500 गिनतियों, लकीरों और सितारों से लगने लगता तो फिर अल्लाह इंसान को अकल ना देता, सिर्फ यही चीज़ें देकर दुनिया में उतार देता। जब मुस्तकबिल बदल नहीं सकते तो उसे जानकर क्या करेंगे? बेहतर है वैब ही रहे। अल्लाह से उसकी खबर की बजाय उसका रहम और करम मांगना ज़्यादा बेहतर है। इस दुनिया में जितना अहम आपका अमल है उतनी ही अहम आपकी सोच है, या उससे ज़्यादा। ज़िंदगी का हर इत्मीनान और खुशी मुस्बत अंदाज़ फ़िक्र में पोशीदा है। जिस शख्स के पास मुस्बत सोच का सरमाया नहीं, उसका कोई अमल उसे खुशी और कामयाबी नहीं दे सकता। हमने छोटी छोटी मेहरबानियाँ करनी छोड़ दी हैं। हम नहीं जानते कि हमारी एक मुस्कुराहट, एक दरगुजर, हमदर्दी का एक कलिमा, मेहरबानी का एक अमल कभी छोटा नहीं होता। ये अमल एक कमज़ोर और महरूम इंसान के दिल में हमारा वो अक्स कायम करता है जो मुद्दतों नहीं भुलाया जाता। ये अक्स कभी एक इंसान तक नहीं रुकता, बल्कि रोशनी बनकर दूसरों में मुंतकिल होता रहता है। हम अल्लाह ताला की जिस हद को तोड़ते हैं उसी हद के ज़रिए हमें तोड़ दिया जाता है। लेकिन हम अपनी गलती, अपना गुनाह तस्लीम नहीं करते, बल्कि सफाइयाँ देते हैं कि किसी तरह हम सही साबित हो जाएं। मगर सच यही है कि जो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुदूद बताई हैं उनके दायरे में रहना ही हमारे ईमान और आमाल की सलामती है। अल्लाह का दोस्त वो है जिसकी महफिल, जिसकी मजलिस, जिसकी गुफ्तगू से आदमी को अल्लाह की याद आ जाए। अल्लाह का दोस्त वो होता है जो ख्वाहिशों को बदल दे, जो दुनिया मांगने वालों को अल्लाह ताला से जोड़ दे। महबूब के फरमान पर सर को झुका दो और दुनिया से कतई ताल्लुक़ कर लो। अपने दिल की तफ्ती को धो लो और उसे यहाँ वहाँ इधर उधर हर दो जहाँ के लालच से पाक कर लो। शायद तो होर और कसूर की दीद के लिए आंखें ना खोलें, लेकिन उसके दीदार के लिए तो अपनी आंखों को खोल। नफ़ा और नुकसान तेरे हाथ में नहीं है, तो फिर ये नुकसान इसलिए हुआ कि तू फ़ायदे की फ़िक्र में लगा रहा। इंसान अक़ल की मखलूक नहीं है, ये इश्क की मखलूक है। हर रूह अपनी असल पे जानिब खिंची चली जाती है और उसकी तरफ कशिश महसूस करती है। इसी कशिश का नाम इश्क है। मोहब्बत, माफ़ी, इबादत पर्दे की चीज़ें हैं। शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं, ऐ बेटी, अगर सीने की फराखी और दिन की खुशी चाहते हो तो लोग जो कुछ तुमसे कहें उसको सुनो और उनकी गुफ्तगू की तरफ मुतवज्जे ना हो। क्या तुम नहीं जानते
کہ دنیا دان لوگ جب اپنے خالق ہی سے راضی نہیں تو تم سے کیسے راضی ہوں گے؟ راز اسی کو ملتا ہے جو راز کو راز رکھنے کا فن سیکھ چکا ہو۔ سوال یہ نہیں ہے کہ راز کیا ہے، سوال یہ ہے کہ کیا تم راز کو راز رکھ سکتے ہو؟ سوال یہ ہے کہ کیا تم کوئی چیز اپنے اندر رکھ سکتے ہو؟ آواز دے کے دیکھ لو، شاید وہ مل ہی جائے، ورنہ یہ عمر بھر کا سفر رائے گا تو ہے۔ کچھ سیفیاں دیکھنے میں بہت خوبصورت ہیں لیکن ان کے اندر موتی نہیں ہوتا۔ اسی طرح کچھ انسان بظاہر بہت خوبصورت ہوتے ہیں لیکن ان میں اچھے کردار کا موتی نہیں ہوتا۔ وقت کے کسی گوشے میں شیطان بھی فرشتہ تھا، سب سے زیادہ عبادت گزار، قریب تر، رازوں کا جاننے والا۔ وقت بڑی اہمیت رکھتا ہے، جہاں یہ رشتوں کی حقیقت، محبت کے دعووں کی سچائی اور عروج اور زوال میں لوگوں کے اندرونی رنگوں سے پردہ اٹھاتا ہے، وہی یہ ہمیں ہماری ہمت سے بھی آشنا کروا دیتا ہے کہ ہمارے اندر کے انسان میں حوصلہ اور برداشت کس قدر ہے۔ زندگی کے مشکل دن بہت کچھ اپنے ساتھ لے جاتے ہیں، کچھ گمانیاں چھین لیتے ہیں۔ ایک بھی شخص ویسا نہیں رہتا جیسا وہ نظر آتا تھا۔ ہم اکثر ان لوگوں کو ڈھونڈتے ہیں جن سے ہم محبت کرتے ہیں اور ان سے بے خبر ہیں جو ہم سے محبت کرتے ہیں۔ ہم اس وقت بدترین ذہنیت کا مظاہرہ کرتے ہیں جب کوئی گمراہ انسان سیدھے راستے پر آنے کی بات ہو، ہمیں نیکی کی تلقین کرے اور ہم اس کا ماضی لے کر بیٹھ جائیں۔ ہر وقت مصیبتوں کا درد رونے والوں کو مصیبتیں پہچان لیتی ہیں، ان کے پاس بار بار آتی ہیں کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ یہی وہ لوگ ہیں جو ہمیں بڑا سمجھتے ہیں۔ جب تک ہم انسانوں کے مختلف مزاجوں اور ذہنی سطحوں کو سمجھنے کے قابل نہیں ہوتے، ہم کبھی مطمئن اور پرسکون نہیں رہ پاتے۔ انسانی رویوں میں لچک ایک دوسرے کو برداشت کرنے میں مدد دیتی ہے۔ غلط سے غلط انسان کے لیے بھی اصلاح کا واحد راستہ محبت ہے۔ تنقید اور کڑواہٹ چاہے کتنے ہی حق پر کیوں نہ ہو، وہ اصلاح کے لیے کارگر ثابت نہیں ہوتی۔ یہ تو دوسروں کے لیے آپ کے دل میں رحم کا پیدا ہونا ہے، یہ فقط رب کی عطا ہے جو اگر ہو جائے تو پھر آپ دشمن کو لاچار دیکھ کر دکھی ہو جاتے ہیں۔ محبتوں کا مان رکھنا سیکھیے کیونکہ زندگی بہت چھوٹی سی ہے، اور کوشش کریں کہ کسی کا مان اعتبار نہ ٹوٹے، کیونکہ وقت تو گزر جاتا ہے لیکن دی ہوئی تلخیوں کے نقش باقی رہ جاتے ہیں۔ لوگ باتوں کے ہزار مطلب نکال لیتے ہیں لیکن اللہ نیت کو جانتا ہے۔ اللہ کے مرضی کے مطابق جیو، بندوں کی مرضی کے مطابق نہیں۔ اگر یہ سیاہ بادل زندگی پر نہ چھائے تو ہماری زندگی میں کبھی رحمت کی بارش نہ ہو۔ اگر ایک انسان کو کسی انسان کے ساتھ اتنا لگاؤ ہو جائے کہ وہ اس کے قریب سے قریب تر ہونا چاہے، یہاں تک کہ اپنی ذات سے فنا ہو کر اس کی ذات میں مل جانا چاہے، تو اس لگن کو عشق کہیں گے۔ روح اللہ کے دربار سے آئی ہے اور اللہ کا کلام بھی۔ ختم ہو جانے والی دنیا میں یہ جب بھی ملے گے، رب کے سامنے اس جسد فاقی کا مرتبہ بلند ہی کریں گے۔ انسان کی نظر اگر ثواب اور گناہ کے ترازو پر رہے تو وہ خود ہی جھک جاتی ہے۔ آپ اپنے خیال کی اصلاح کرو تو اسی کا نام بزرگی ہو جاتا ہے۔ یہی آدمی پہنچا ہوا آدمی بن جاتا ہے، یہی آدمی بزرگ ہو جاتا ہے۔ اگر تانبے کے اندر سے کوڑ نکل جائے تو یہی سونا ہے۔ خاموش انسان خاموش پانی کی طرح گہرے ہوتے ہیں۔ خاموشی خود ایک راز ہے اور ہر صاحب راز خاموش رہنا پسند کرتا ہے۔ قرآن صرف اس کے دل پر اترتا ہے جو قرآن کے احکامات کو مانتا ہے۔ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جسے روز پڑھنا ہوتا ہے۔
یہ مہینے میں ایک دفعہ جوش میں کھوری کر چند آنسو بہا کر واپس رکھ دینے والی کتاب نہیں ہے۔ یہ ہر روز پڑھی جانے کی کتاب ہے، خوشی میں اور ناخوشی میں، آسانی میں اور تکلیف میں۔ آپ کے ارد گرد کے انسان اس وقت تکلیف میں ہے۔ آپ کسی کو بھی دیکھ لیں، ہر شخص جو قرآن سے دور ہے وہ کسی نہ کسی اندھیرے میں گھرا ہے۔ سب پریشان ہیں، سب کو مدد چاہیے، اور جو قرآن کے قریب ہے ان کو پھر بھی مدد مل جاتی ہے، لیکن جو دور ہیں ان کو آپ نے اکیلا نہیں چھوڑنا۔ آپ نے اللہ کی آیات کے ذریعے ان کے زخموں پر مرہم رکھنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے ہیں، اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں کنجوسی سے، میں تیری پناہ مانگتا ہوں بزدلی سے، میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس سے کہ ناکارہ عمر میں پہنچا دیا جاؤں، میں تیری پناہ مانگتا ہوں دنیا کی آزمائش سے، اور میں تیری پناہ مانگتا ہوں قبر کے عذاب سے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور تم سب کو تمہارے اعمال کے پورے پورے بدلے قیامت ہی کے دن ملیں گے۔ پھر جس کسی کو دوزخ سے دور ہٹایا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، وہ صحیح معنی میں کامیاب ہو گیا، اور یہ دنیا میں زندگی تو دھوکے کے سامان کے سوا کچھ بھی نہیں۔ کوئی انسان آپ کا ستون نہیں ہے جو اگر وہ آپ سے اپنا سہارا کھینچ لے تو آپ گر جائیں گے۔ کوئی انسان آپ کا ستون بن ہی نہیں سکتا، اس لیے اگر کوئی چھوڑ کر چلا جائے تو کوئی بات نہیں۔ جس اللہ کے سہارے پہلے دن سے ہم چلے تھے وہی ہمیں کافی ہونا چاہیے۔ بس یہی وہ کام ہے جو انسان کو اس دنیا میں عزت اور تعریف دلاتا ہے، حقیقی عزت اور حقیقی تعریف، اور وہ ہے دوسرے انسانوں کی مدد کرنا، ان کو ہدایت دینا، ان کے زخموں پر مرہم رکھنا، ان کے اندھیرے دور کرنا، لوگوں کو سیدھے راستے پر لے کر آنا، انسانوں میں اپنا وقت اور جان لگانا۔ یہ ہے وہ کام جو انسان کو عزت دلواتا ہے، اور وہی عزت اصل ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا کی مثال آخرت کے سامنے ایسی ہے جیسے تم میں سے کوئی شخص اپنی انگلی سمندر میں ڈبوئے اور پھر دیکھے کہ اس کی انگلی سمندر کا کتنا پانی اپنے ساتھ لائی ہے۔ ہر ایک واقعہ آپ کی زندگی میں خاص طور پر آزمائشوں نے آپ کو کل کی نسبت زیادہ ہوشیار، مضبوط اور سمجھدار بنا دیا ہے۔ رشتوں کی رسی کمزور تب ہوتی ہے جب انسان غلط فہمی میں پیدا ہونے والے سوالوں کا جواب بھی خود ہی بنا لیتا ہے۔ وہ لوگ آپ کے لیے خطرہ ہے جو نہ سوچتے ہیں اور نہ اداس ہوتے ہیں۔ اپنے آپ کو اس بات پر نہ پرکھو کہ ہم اپنے برابر والوں کے ساتھ کیسا سلوک کرتے ہیں، بلکہ اس بات پر پرکھو کہ ہم اپنے سے کمتر لوگوں کے ساتھ کس طرح سلوک کرتے ہیں۔ لوگ پوچھتے ہیں اچھے اور برے تعلق کو کیسے پہچانا جائے۔ وہ تعلق جو آپ کو خدا سے قریب کر دے وہ اچھا تعلق ہے، اور ہر وہ تعلق جو آپ کو خدا سے دور کر دے وہ برا تعلق ہے۔ دستک اور آواز تو کانوں کے لیے ہے، جو روح کو سنائی دے اسے خاموشی کہتے ہیں۔ جو باہر کی سنتا ہے وہ بکھر جاتا ہے، اور جو اندر کی سنتا ہے وہ نکھر جاتا ہے۔ آسمان اس پرندے کا نہیں جس کے پر پڑے ہو، بلکہ اس کا ہے جس میں قوت پرواز ہو۔ وہ لوگ خوش قسمت ہیں جو باوجود اس کے کہ علم زیادہ نہیں رکھتے، ان کی تعلیم بھی کچھ زیادہ نہیں، لیکن علم ان پر اترتا ہے۔ جو ایک خاموش آدمی کو اپنی ذات کے ساتھ دیر تک بیٹھنے میں عطا ہوتا ہے۔